خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے صدا کرنا میرے بس میں تھی صدا کرنا میرے بس میں تھی میں نے تو صدا کر دی وہ کیا دیں گے میں کیا دوں گا وہ کیا دیں گے میں کیا دوں گا سخی جانے گدا جانے وہ کیا دیں گے میں کیا دوں گا سخی جانے گدا جانے ڈراتا مجھے تو کیوں ہے ڈراتا مجھے تو کیوں ہے عذاب خبر سے واعظ ڈراتا مجھے تو کیوں ہے عذاب خبر سے واعظ وہاں سرکار آئیں گے خطا جانے عطا جانے وہاں سرکار آئیں گے خطا جانے عطا جانے کہا جبریل نے سدرہ تلک میری رسائی ہے کہا جبریل نے سدرہ تلک میری رسائی تھی ہیں کتنی منزلیں آگے ہیں کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے کہا جبریل نے سدرہ تلک میری رسائی تھی ہیں کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے ہیں کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے مدینے حاضری کی مانگتے رہنا دعا یارو مدینے حاضری کی مانگتے رہنا دعا یارو اثر ہوگا نہیں ہوگا نبی جانے دعا جانے اثر ہوگا نہیں ہوگا نبی جانے دعا جانے مجھے تو سرخ رو ہونا ہے مجھے تو سرخ رو ہونا ہے آقا کی نگاہوں میں مجھے تو سرخ رو ہونا ہے آقا کی نگاہوں میں زمانے کا ہے کیا ناصر زمانے کا ہے کیا ناصر بھلا جانے برا جانے خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے